जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। कोरोना वायरस का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन जिसने दुनिया में एक नया खौफ पैदा किया हुआ है और तेज़ी से इसके मरीज़ों की तादाद बढ़ती चली जा रही है। पाकिस्तान के अंदर भी ये एंट्री दे चुका है और अब तक की इतलात के मुताबिक 75 अफराद में जो हैं इस वेरिएंट की तस्दीक हो चुकी है। कितना डेडली वायरस है, क्या इसको आम वायरस उसी तरीके से समझेंगे या ये जो नई किस्म है ये सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है? इस हवाले से मुख्तलिफ चहमगोइयाँ मुख्तलिफ बातें की जा रही हैं। क्या वाकई ओमिक्रॉन इतना ख़तरनाक है कि हम पूरी दुनिया एक बार फिर जो है वो बंद करने जा रहे हैं? ये तमाम तर अपडेट्स लेते हैं डॉक्टर अताउर रहमान साहब से, और जो साइंटिस्ट भी हैं, वज़ीर आज़म की टास्क फोर्स के एक चेयरमैन भी हैं, उनको शो में खुश आमदीद भी कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, पहले तो ये बताइएगा कि साउथ अफ्रीका से ये वेरिएंट निकलता है ओमिक्रॉन, उसके बाद ये अमेरिका, यूरोप से होता होता इंडिया और अब ये जो है वो पाकिस्तान के अंदर भी एंट्री दे चुका है, लेकिन जो तफसीलात सामने आई हैं अब तक उसके मुताबिक तो इतना सवेयर किस्म का ये वेरिएंट नहीं है। तो फिर इतना खौफ क्यों पैदा हो रहा है पूरी दुनिया में इस वेरिएंट के हवाले से? ये एक बहुत अहम सवाल है, क्योंकि इसके 3 पहलू हैं जिनका जायजा लेना पड़ेगा और फिर उन तीनों को कंबाइन करके फाइनल सूरत निकलती है जी। सबसे पहला जो इसका जो फैसेट है, जो पहलू है, वो ये है कि ये तकरीबन 5 गुना ज़्यादा तेज़ी से फैलता है डेल्टा वेरिएंट के मुकाबले में जी। और इस वजह से इसकी इन्फेक्टिवनेस, यानी कि हर 2 रोज़ बाद जो तादाद है वो दुगनी होती जाती है। आज अगर 75 हैं तो कल परसों 150 होंगे और फिर 2 रोज़ बाद 300 और फिर 600, 1200 और फिर 2400। तो 10, 15, 12 रोज़ में आप देखेंगे हज़ारों में तादाद चली जाएगी इसकी। तो एक पहलू ये है कि ये 5 गुना ज़्यादा तेज़ी से फैलता है और हर 2 रोज़ बाद डबलिंग होती जाती है उन लोगों की जो मुतासिर हो रहे हैं इससे और जो बीमार पड़ रहे हैं। नंबर 1। इसका जो दूसरा पहलू है वो ये है कि जो अमवात हो रही हैं इसकी, वो उससे कम है और जो शदीद बीमारी जो होती है वो भी डेल्टा से कम है। लेकिन क्योंकि ये 5 गुना ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है तो लोग ज़्यादा बीमार हो रहे हैं और इस वजह से हॉस्पिटल्स पे प्रेशर कहीं ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा और अमवात भी बहुत ज़्यादा होंगी क्योंकि ज़्यादा लोग मुतासिर होंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, जो मैं पढ़ रहा था साउथ अफ्रीका, तीसरा पहलू ये है कि वैक्सीन, जिन ममालिक में वैक्सीन कम लगी है, जिसके अंदर अफ्रीका में तकरीबन 80% लोगों को वैक्सीन नहीं लगी हुई और पाकिस्तान में भी बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जो वैक्सीन नहीं ली हुई और अनप्रोटेक्टेड हैं, वो तो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हैं। और तो इन तीनों पहलुओं को मिला के आप देखेंगे तो नतीजा निकलता है कि ये जो वेरिएंट है ओमिक्रॉन, ये कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है और हॉस्पिटल्स पे कहीं ज़्यादा प्रेशर पड़ सकता है उस डेल्टा वेरिएंट के मुकाबले में जो अब कम होता जाएगा। लेकिन आपने 3 वजूहत बताई डॉक्टर साहब, लेकिन मैं साउथ अफ्रीका के मीडिया में पढ़ रहा था कि सिर्फ 6.7% लोगों को हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत पड़ी है। और एक तो ये बात, और दूसरा जो इंग्लैंड की जो दादोशुमार सामने आए हैं जिनको बूस्टर डोज भी लगी हुई है, उनको भी ये वेरिएंट अपने जो है वो शिकार कर रहा है, उनको भी दोबारा कोरोना हुआ और पहले 2-2 दफ़ा उनको कोरोना हो चुका। 2 डोजेस लगने के बाद, बूस्टर डोज लगने के बाद भी ये शिकार कर रहा है, लेकिन उसकी जो अलामात हैं वो कम है। तो एक तो हॉस्पिटलाइजेशन वाली जो चीज़ है, तो इसमें साउथ अफ्रीका की हद तक तो इत्मीनान बख्श है कि बहुत कम लोगों को जाना पड़ा हॉस्पिटल। तो लेकिन हमें इक्विप तो रहना चाहिए जी। ये बात जो है ये एक हद तक दुरुस्त है, लेकिन अभी इट्स टू अर्ली इसके बारे में कहना, क्योंकि ये वायरस जो है ये नवंबर के शुरू में ये डिस्कवर हुआ था और अब दिसंबर में है। आप सिर्फ 1.5 पौने 2 महीने हुए हैं इसको आए हुए और ये अभी तक बहुत ज़्यादा फैल नहीं पाया उन ममालिक में जहाँ पे वैक्सीनेशन ज़्यादा नहीं हुई। तो जो साउथ अफ्रीका का जो डेटा है उसको ज़रा समझने के लिए आपको दूसरे ममालिक का भी डेटा देखना पड़ेगा जहाँ वैक्सीनेशंस कम हुई हैं और उनकी हॉस्पिटलाइजेशंस की तादाद जो साउथ अफ्रीका के बराबर वाले ममालिक हैं उनका डेटा आएगा तो पता चलेगा कि ये कितना खतरनाक है। डॉक्टर साहब, ये जो पूरे यूरोप जो ये जो डाटा है जहाँ वैक्सीन, मतलब अमेरिका में कल जो है 3,12,939 केसेस ज़्यादा आए हैं, बरतानिया में 1,29,471 केसेस ज़्यादा आए हैं, फ्रांस के अंदर 1,89,000 आए हैं, इसकी तरह स्पेन के अंदर 99,000 आए हैं, ये तो बहुत बड़ी, इटली में 78,000 आए हैं।
یہ بہت بڑی تعداد ہے، اور یہاں تو ویکسین بہت زیادہ ہوئی ہوئی ہے، بلکہ ان کو 100% تک بوسٹر ڈوز بھی بوسٹر ڈوز پہ آ چکے ہوئے ہیں۔ بالکل، اور یہی سب سے بڑی خطرہ ہے کہ یہ اس تعداد کو بنیاد بنا دیں اور ہر 2 روز بعد اس تعداد کو دگنا کرتے جائیں، اور پھر یہ بھی دیکھتے جائیں کہ امریکہ جیسے ملک میں بھی 100% ویکسینیشن تو نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کو تو ویکسینیٹ ہی نہیں ہوئے جو بلیو ہی نہیں کرتے اس وائرس کے اندر، 80% کے قریب ویکسینیٹ ہوئے ہوں گے، باقی 20% نہیں ہوئے ہوئے، ان لوگوں کی میں اس ایج گروپ کی جن کو ویکسینیٹ ہونا چاہیے، تو یہ بہت بڑا خطرہ موجود ہے اور یہ پھیل رہا ہے خطرہ، اور جب تک یہ وائرس رہے گا، چاہے وہ ڈیلٹا ہو چاہے وہ اومیکرون ہو، اور یہ میوٹیٹ کرتا رہے گا، جب تک اس کے اور خطرناک ویریئنٹس اور ڈیولپ ہوتے رہیں گے، تو یہ کہنا کہ صاحب اس میں اتنے زیادہ شدت نہیں ہے تو اس وجہ سے ہم ریلیکس ہو سکتے ہیں، اس کو بالکل نہیں، یہ بات درست۔ اس وقت یہ بہت بڑا ایک طوفان آیا ہوا ہے دنیا کے اندر، اور ان ممالک میں جہاں ویکسینیشن کم ہے ان کے لیے تو بہت ہی زیادہ خطرناک ہے۔ اگر اس کے شدت کی پرسنٹیج لوگوں کی کم ہو، پھر بھی جو ٹوٹل پرسنٹیج جو ہاسپٹلائزیشن ہوگی جن لوگوں کی وہ بڑھے گی، آپ دیکھیں گے ہاسپٹلز کے اوپر پریشر بڑھے گا، اور بہت سارے ممالک اس وجہ سے مغرب میں بھی پریشان ہیں کہ اگلے 4 ہفتے میں ہمارے ہسپتالوں کا کیا حال ہوگا اور ہم کیا اس سے کوپ کر سکیں گے یا نہیں۔ یہ میں مغرب کے ممالک کی بات کر رہا ہوں، لیکن اسی پاکستان کی بات تو ڈاکٹر صاحب اسی ہماری مغرب تو کی بات سچویشن کرتے اور ہیں تو زیادہ بگڑ لوگ ان سکتی ہے۔ پابندیوں کے خلاف باہر نکل رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ بہت ہو گیا یار، ہم اب کتنا بند رہیں، کتنا اپنا کاروبار بند رہے، لیکن اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے، تو کب تک دنیا اس طریقے سے جو ہے وہ سروائیو کرتی رہے گی، لوگ اس کا شکار ہوتے رہیں گے، کوئی اینڈ کوئی کم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو، دکھ رہا ہے کچھ؟ کیونکہ نومبر 2019 سے یہ شروع ہوا ہے، آپ سوچیں، اور اس وقت تو مارچ میں آ کے یہ دنیا بھر میں پھیلا ہے، چائنا میں جنوری میں کہیں آ گئی تھی رپورٹ جو تھی یونائٹڈ نیشنز کی، WHO کی، اس کے باوجود بھی آہستہ آہستہ پھر یہ ہر طرف ایران میں پھیلا، پھر اس کے بعد UK میں باقی جگہ۔ یہ جو اومیکرون ہے، اس کا کوئی ویکٹر انالیسس نہیں ہو سکتا کہ کتنا عرصہ تک آگے جائے گا؟ یہ جو ہے اس کے بارے میں اندازہ ہے کہ ہر 1.5 یا 2 مہینے بعد ایک نیا ایسا ویریئنٹ آئے گا جو پچھلے والے ویریئنٹ سے کہیں زیادہ تیز پھیلتا ہوگا، اور شاید اس سے خطرناک بھی زیادہ ہو، اور وہ پچھلے والے ویریئنٹ کو دبا دے گا۔ یہی صورتحال رہی ہے ابھی تک کہ یہ ویوز آ رہی ہیں، اور ویوز جو ہیں ایک دب جاتا ہے دوسرا بڑھ جاتا ہے، اور جو زیادہ خطرہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ویکسینز کی جو ایفیکٹونیس ہے وہ پھر کم ہوتی جاتی ہے جیسے جیسے اس کا سٹرکچر تبدیل ہوتا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ یہ فٹ بال نما ہے جس میں مختلف نوکے سے لگی ہوئی ہیں، ان میں اسپائک پروٹینز کہلاتی ہیں، خاص قسم کے پروٹینز ہوتی ہیں جو کہ بہت آسانی سے انسانی خلیوں کے ساتھ بائنڈ کرتی ہیں، اندر داخل ہوتی ہیں، انسانی نظام کو، جو دفاعی نظام ہے، جو اینٹی باڈیز ہیں، اس کو دھوکہ دیتے ہیں، اور پھر یہ ملٹیپلائی کر کے باہر آتا ہے، اور پھر 5 گنا جیسے میں نے کہا تیزی سے پھیلتا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ ایوالو ہو رہا ہے، ایوولوشن ہو رہی ہے، اور اس کے زیادہ خطرناک صورت جو ہے وہ سامنے آتی جا رہی ہے، اور سب سے بڑا جو خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے وہ یہ کہ ابھی تک جو مورٹیلٹی ریٹ تھا، وہ جو ڈیتھ ریٹ تھا وہ 1% یا 2% تھا جو ڈیلٹا کا تھا، اس کا شاید کچھ کم ہے، لیکن مرض اور وائرس جو پہلے آ چکے ہیں، اس کے مڈل ایسٹ ریسپیریٹری سنڈروم اور سارس جو پہلے آئے ہیں، اسی سے ریلیٹڈ ان کا جو ڈیتھ ریٹ تھا وہ 8 سے 10% تھا۔ تو خدا نہ خواستہ یہ ویریئنٹ تبدیل ہو کے اور اس کا ڈیتھ ریٹ اگر بڑھ جاتا ہے تو پھر یہ قیامت کی صورتحال دنیا میں ہو سکتی ہے۔ جب تک یہ رہے گا تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ دنیا بھر کے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ویکسینیٹ کر لیا جائے۔ افریقہ کے لوگ جو ہیں وہ بیچارے محروم ہو گئے ویکسین سے، اور کچھ ممالک نے جیسے کینیڈا اور یورپ، برطانیہ، اور دونوں نے اپنے پاپولیشن سے 4 گنا زیادہ ویکسین خرید کر ہورڈنگ کر لی ہے، اور اس کے اب بیک لیش محسوس ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیے کہ انہوں نے ویکسین تو آپ نے جمع کر لی، لیکن افریقہ میں کیونکہ دوبارہ پھر یہ اس کے ویریئنٹ پیدا ہو گئے اور اب ساری دنیا متاثر ہو رہی ہے، تو ایک ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن ہونا چاہیے ویکسین کا، اور پوری دنیا کو ویکسین کی طرف بڑھنا چاہیے۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر طاہر امان صاحب، بڑی تفصیل سے اب اس ویریئنٹ کے بارے میں معلومات دے رہے تھے۔ ناظرین یہاں لیتے ہیں بریک کے بعد آئیں گے تو پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا، اور بات کریں گے ایک بار پھر بھارت کی صورتحال۔